कल को अगर साहब को बता देना अगर चलते हैं तो अभी से पहले बता कल दावत है। हाँ बताया हजरत है कि वो रात की महफिल ना, हाँ वो असल में भाई ने भी बोला था मुझे, और मेरी तो वाक़ईतन बड़ी ख्वाहिश थी कि वहाँ पहुँचूँ, लेकिन असल में हमारे यहाँ जो हाजी आए हुए ना, क्योंकि हम भी खिदमत गार के तौर पे आते हैं उस कारवां से, तो प्रोग्राम दिया हुआ है। हाँ तो हमें जो है ना उनके साथ रहना होता है, तो कम से कम 11 से 11:30 बजे आते हैं हमें ना फारिग होते हैं। लेकिन आपके यहाँ ग़ालिबन इशा के बाद से शुरू होता है सिलसिला ना, तो अब ये है कि बहरहाल अब तो पता चल ही गया, और आप लोग दुआ भी करते रहेंगे, इंशाल्लाह हमारा आना जाना रहेगा। तो फिर जब हम आएंगे ना तो हम प्लानिंग से आएंगे कि वो दिन हम अपने पास रखें कि उसमें हम इंशाल्लाह आपके साथ किससे दस्तवेद किससे जी किसके मुरीद हैं? मैं कादरी ओवैसी सिलसिले में बैठ हूँ। अच्छा। और कराची में ही हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। हमारे पीर मुर्शिद ज़ुबैर अहमद शकील मददल्लाह वाली उनसे हूँ, और मैं लियाकताबाद में रहता हूँ कराची में, वहीं करीब में ही होते हैं, और रिश्ते में वो मेरे बहनोई साहब भी लगते हैं, उन्हीं से ही मैं बैठता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। और उनका ही करम है और उनकी निगाह करम है जी। कादरी तरीके में, कादरी ओवैसी सिलसिले में जनाब, और सरकार की बड़ी इनायत है, इसमें कोई शक नहीं है। वैसे तो डायरेक्ट होता है जी उसका तो ऐसा ही है कि हमारा जो सिलसिला है उसमें असल में मस्त और मजसूब टाइप के लोग हैं, तो मेरे बहनोई की हालत भी जो है ना अमूमन इसी अंदाज की हो जाया करती है। कभी तो वो हवास में होते हैं और कभी कभी हवास तो बराह रास्त वो हुज़ूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला से भी बहते हैं, इसी हवाले से कि थोड़ा सा हवास बनाए, जबकि उन पे ख़ास निगाह जो है ना एक मजज़ूब हैं उनकी है, और जिनका उर्स जो है ज़ीक़ात की 13 तारीख को होता है। और अल्हम्दुलिल्लाह कि जब मैं आता हूँ मक्कातुल मुकर्रमा तो 13 ज़ीक़ात तकरीबन हमारी मक्के में होती है, तो मैं उम्रा उन्हीं के नाम का करता हूँ, तकरीबन 13 के आगे पीछे। और एक और निस्बत ये होती है कि मेरी वालदा मोहतरमा की जो बरसी है वो भी ज़ीक़ात की ग़ालिबन 14 या 15 तारीख में आती है। जब मैं पहले हज पे आया था तो मेरी वालदा की डेथ कराची में हो गई। अल्हम्दुलिल्लाह ये सिलसिले चलते रहते हैं, और मेरा अपना भी मिजाज कुछ अजीब ही अंदाज का है, मतलब इस अंदाज का कि मैं सरकार के रोज़े पे जाता हूँ तो मेरा दिल चाहता है कोई भी ना जाए, साथ में अकेला जाऊँ। थोड़े से बता दें सुनाऊँ मैं? हाँ मैं आप हाँ बताएं। नहीं आप अच्छा मैं क्योंकि मैं तो उधर गया हूँ ना। जी काफ़ी अर्सा में उधर ठहरा हूँ। अच्छा माशाल्लाह। काफ़ी अर्सा जी बिल्कुल हाजिर किया, वहाँ पर हाजिरी दी है बिल्कुल हाजिर किया माशाल्लाह। और वहाँ का करम और अगर गोश्त पाक रज़ी की मोहर नहीं लगती तो वो विलायत नहीं है क्या बात करती है, नहीं होता, सवाल ही पैदा नहीं होता। विलायत तो वहाँ तो विलायत तो वहीं से मिलती है बिल्कुल, क्या शक है इसमें। लेकिन आजकल भी जो भी जिलानी हो विलायत होती है, जो भी बिल्कुल सही कह रहे हैं, हुक्म की बात है। और मैं आपको बताऊं कहने की बात नहीं है, अल्लाह ने बड़ा करम फरमाया कि जब मैं पहले हज पे आया, अब ये मतलब बात यहीं तक रखें तो ज़्यादा अच्छा है। सरकार ने अल्हम्दुलिल्लाह मुझे खुली आंखों से दीदार करवाया। पहले हज पे मैं आया जन्नतुल बकी की साइड से, गुंबद खजरा मेरे राइट पे था, सीधे हाथ पे जन्नतुल बकी थी, मैं ऐसे जा रहा था, सरकार सामने से तशरीफ़ लाए और इतने हसीन और जमील और हमामा बंदा हुआ, और साल की बात है 2005 की बात, सामने से तशरीफ़ लाए और अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह कह के हाथ मिलाते हुए यूँ जो गए, और मैं यूँ देखता रह गया पीछे और नज़रों से ओझल हो गए, और मेरे अंदर से जो है ना एक अजीब सी कैफियत पैदा हो गई, रोंगटे मेरे खड़े हो गए, और बोल रहा हूँ ये कौन थे करके जहन में अंदर से आवाज़ आई कि तू इतने दिन से सोच रहा था ना कि सरकार की ज़ियारत नहीं हो रही, कि सरकारी तो थे, और बस ऐसी अजीब कैफियत मेरे हो गई, मतलब पूरा दिन मैं ऐसे हवाओं में उड़ता रहा ना, मतलब किसी से तस्करा भी नहीं कर रहा हूँ, और बस एक अजीब कैफियत मेरी। और उसके बाद सरकार ने बड़ा ही करम फरमाया बेतहाशा, क्योंकि उससे पहले 2 दिन पहले हुआ ये कि मैं बकी शरीफ में गया, दरवाजे से अंदर दाखिल होकर ना करीब में, तो वहाँ पर 2-3 लोग ऐसे खड़े हुए थे जो लोगों को रोक रहे थे कि यहाँ कुछ भी नहीं है, इनको कुछ भी खबर नहीं है अपनी, ये तो सब मर गए तो वो हो गए, इस तरह की बात है। तो मुझे बड़ी तकलीफ़ दे रही थी वो बात, तो
میں روزہ رسول کی طرف ایسے نگاہ کی، میں نے یا رسول اللہ ایسی باتیں یہ لوگ کر رہے ہیں، میرا تو بڑا دل تکلیف میں آ رہا ہے، اور میں زاروں قطار رونے لگا، اور روتا ہوا میں جو نا پھر وہاں سے نکلا ہوں، اور پوری راستے کو کلیئر وہاں سے ہوتا ہوا، بازار سے ہوتا ہوا ہوٹل گیا ہوں، اور رو رہا ہوں زاروں قطار نا، مطلب تکلیف ہو رہی ہے کہ کیسی گندی بات کی اس نے اتنی پیاری پیاری ہستوں کے متعلق۔ اور دوسرے ہی دن جو ہے نا اس طرح کا معاملہ پیش آیا، سرکار نے میرے دل کو سکون میں لا دیا۔ اور اسی طرح سے باب جبریل سے اندر داخل ہوں گے تو آپ کو پتہ ہے کہ رائٹ سائڈ پہ ایک حجرہ بنا ہے جہاں وہ خدمت گار موجود ہے جو اصل روزہ رسول تک جاتے ہیں۔ مجھے کسی چیز کی خبر ہی نہیں تھی، میں پہلا ہنستا تھا، وہ جانتا تھا، وہاں سے اندر چلا گیا، روزہ تھا میرا، تو مجھے پتہ بھی نہیں کہ یہاں روزہ کھلوایا جاتا ہے، پہلا موقع تھا۔ میں نے پیچھے دیکھا تو دسترخوان بچھ رہا تھا چھوٹا سا، میں بھی جا کے بیٹھ گیا، تو وہاں وہ کچھ لوگ بیٹھے تھے، تو ان میں سے ایک ایسے تھے جو پاکستان کے تھے، میں سلام دعا کی، کہنے لگے کہ آپ کو پتہ ہے آپ کہاں بیٹھے ہیں؟ میں نے کہا نہیں بتائیں۔ کہنے لگے یہ دسترخوان حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نسبت سے رشتہ ہے، اور 1400 سال سے رشتہ ہے۔ اچھا، کہنے لگے یہ جو لوگ بیٹھے ہیں نا یہ سب ان کے ہی قبیلے سے تعلق ہے۔ اچھا، ان سے مسافہ بھی ہوا غیر ارادی طور پہ، ظاہر ہے مجھے تو پتہ بھی نہیں تھا۔ اور اس کے بعد انہیں یہ پتہ چلا کہ میں نعت خواں ہوں، تو انہوں نے اسی جگہ پہ بٹھا کے مجھ سے قصیدہ بردہ شریف سنی، کیونکہ وہ لوگ عربی بالکل سناتے ہیں، تو قصیدہ بردہ شریف میں نے سنائی، تو وہ اس قدر خوش ہو گئے کہ وہ خادمین جو کہ روزہ رسول پہ جاتے ہیں باخدا انہوں نے مجھے گلے لگایا، میرے ہاتھوں کو چوما، میرے ماتھے کو چوما، تو میں اپنی خوش نصیبی سمجھنے لگا کہ سرکار نے کتنا کرم کیا ہے کہ میں ثناخواں ہونے کے بعد یہ لوگ جو کہ اصل جگہ پہ جاتے ہیں، پھر انہی نے مجھے بتایا کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب یہاں تشریف فرما تھے، انہوں نے کہا بلال یہاں کی چوکیداری کے لیے اور کام کے لیے نا کسی شخص کو لے آؤ، تو آپ دمشق گئے، وہاں سے ایسے بندے کو لے کر آئے کہ جو نفس سے عاری تھا، یعنی جس کے اندر نفس کا عمل دخل نہیں تھا۔ سرکار بہت خوش ہو گئے، اور سرکار نے فرمایا کہ اے بلال تم دیکھنا ہمیشہ انہی کی نسلیں یہاں پر خدمت پہ رہیں گی۔ تو بلال رضی اللہ تعالیٰ مسکرانے لگے، یا رسول اللہ ان کی نسلیں، یعنی بلال ہی کسی کی تو اولاد ہے، تو ان کی اولادوں میں سے، ان کی نسلوں میں سے کئی سالوں کے بعد جو ہے نا ایک بندہ ایسا پیدا ہوتا ہے جس کو اسی کام کے لیے وہ لوگ تربیت کرتے ہیں اور یہاں پر رکھتے ہیں۔ تو میری ملاقات کئی سالوں تک ہوتی ہوئی، میں آتا جاتا رہا انہیں کے توسط سے۔ اتفاق یہ ہوا کہ اس وقت کیمرے کا وہ میرے پر انتظام نہیں تھا کہ ان کی تصویریں لیتا، ان میں شیخ علی تھے، شیخ حسین تھے، اور بھی کئی لوگوں کے نام تھے، میں بھول بھی گیا ہوں۔ تو میں ان کے ساتھ بیٹھتا تھا، ان کے لیے شالیں بھی لے کے آیا، ایک دفعہ گفٹ کی، انہیں بڑا خوش ہوئے، پھر وہ مجھے اپنے حجرے میں لے گئے، پیچھے یہ حجرہ بنا نا اصحاب صفہ کے ساتھ ہی، تو اس میں لے گئے، وہاں بٹھا لیا، تو وہاں پر جو ہے نا مجھ سے وہاں بھی قصیدہ بردہ شریف سنا، پھر آب زمزم پلا رہے ہیں، کھجوریں دے رہے ہیں، میری دعا کی انہوں نے۔ اب یہ ہے کہ اب چونکہ بہت زیادہ انہوں نے آس پاس جو ہے نا وہ لگا دی ہے ریسٹرکشن، وہ کپ وہ لگا دیتے ہیں قناعت، تو اب جانا ممکن نہیں رہتا، لیکن 4-5 سال ماشاءاللہ میں ان سے ملاقات کرتا رہا اور وہاں جاتا بھی رہا، تو یہ مطلب بہت بڑی سعادت کی بات ہے جو اللہ تعالیٰ نے میرے نصیب میں۔ اور پچھلے عرصے جو ایک چیز اور شیئر کروں گا، جب میں نے خواب میں دیکھا کہ سرکار دولت صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہیں، جبہ پہنے، ایسے کریم کلر کا نا جبہ پہنے، آپ ایسے کھڑے، میں پیچھے کھڑا، سامنے سے 3-4 لوگ آئے، مسافہ کیا، انہوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں بڑی خوشی ہوئی کہ آپ نے ہمیں دیدار کرا، بس ہمیں آپ سے ایک درخواست ہے کہ آپ وہ جو مہر نبوت آپ کی شانوں پہ ہے وہ بھی دکھا دیں۔ تو سرکار نے میری طرف دیکھا، اتنی خوبصورت انداز میں مسکراہٹ، اور آپ نے ایسے اشارہ کیا، میں نے پیچھے سے ان کا جبہ اٹھانا شروع کیا، اٹھاتے اٹھاتے میں یہاں تک لے آیا، وہ لوگ آئے، انہوں نے دیکھا، دیکھنے کے بعد چلے گئے، اب میں پیچھے ہوں، آپ آگے ہیں، وہی بتا رہا ہوں، وہ آگے میں پیچھے ہوں، آپ کے یہاں پر گول دائرہ تھا، گول دائرے کے اندر ایک اور دائرہ تھا، اس کے درمیان میں لکھا تھا اللہ رسول محمد، اور ساتھ میں چند آیتیں لکھی تھی، اور خانہ کعبہ کا نقش بنا ہوا تھا۔ میں پیچھے تھا، آپ آگے تھے، میں نے پیار کیا، آنکھوں پہ لگایا اچھی طرح سے، اور اس کے بعد آپ کے جبے کو میں نے نیچے کیا، اور اس کے بعد یہ خواب تھا۔